محمد वाला आले मोहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम वाला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मोहम्मदिन वाला आले मोहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम वाला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। माशाअल्लाह सुबहान अल्लाह, दुरूद पाक की कितनी बरकतें हैं। तो सुनने वाले और देखने वाले भी एक दफ़ा दुरूद पाक लाजमी पढ़ा करें, क्योंकि दुरूद पाक का बहुत ज़्यादा अजर है। आज का जो व्लॉग है वो 17 रमज़ानुल मुबारक की वसातत से है कि अभी आज 17 रमज़ानुल मुबारक है। तो आपको पता है कि 17 रमज़ानुल मुबारक में 17 रमज़ानुल मुबारक के दिन जो है वो जंग बदर हुई है, और ये वो पहली जंग है जो आका दो जहान के सरदार ने 313 मुसलमानों के साथ कुफ़ार के साथ लड़ी थी। और उस टाइम पे कुफ़ार इतने मगरूर थे और इतना उनके अंदर तकब्बुर था कि वो ये समझ के आए थे कि ये तो कुछ भी नहीं है और हमारे पास बहुत ज़्यादा साजो सामान है, जंगी साजो सामान ज़्यादा है, हम ताकत में ज़्यादा हैं, हम अफरादी क़ुव्वत में ज़्यादा हैं। तो आज खुदा न खास्ता उनका इरादा ये था, अल्लाह ने उनके इरादे को खाक में मिला दिया। इरादा ये था कि आज हम जाएंगे और हम मुसलमानों का जो है वो बिल्कुल ख़ात्मा करके आ जाएंगे। तो ये बड़े मगरूर अंदाज से जो कुफ़ार थे ये मक्का से तैयारी करके निकले, और चूँकि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना पाक तशरीफ़ ला चुके थे तो आप सरकार ने यहाँ पे तबलीग शुरू की। तो अभी मैन पावर जो थी इस्लाम के पास वो 313 थी। अब 313 के अंदर अल्लाह ताला ने फिर आका दो जहान के सरदार को अल्लाह ताला ने जो वही के ज़रिए खुशखबरी दे दी थी कि ये फ़तह जो है ये मुसलमानों को ही नसीब होगी। अब मैं थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड आपको बताता चलूँ कि चूँकि कुफ़ार जो थे वो शुरू से ही दुश्मन थे आका दो जहान के, जिसकी वजह से फिर आका दो जहान को हिजरत भी करना पड़ी। फिर आपके जो चाहने वाले, आपके जो सहाबा कराम थे, जो आपके अहल बैत थे, आप मदीना हिजरत करके चले गए। अब मदीना में अंसार ने आप सरकार को जगह दी, आपके जो साथ सहाबा कराम थे उनके साथ अखुवत और भाईचारे का जो है वो मुजाहरा किया। तो उसमें ये तो एक मैं अखुवत के ऊपर एक और अपना व्लॉग करूँगा। तो जब जंगे बदर अब शुरू हुई, थोड़ा सा मैं आपको इसका वाक़या बताऊँ। तो अब वो ये पहली जंग थी जिस जंग के अंदर तलवार चलनी थी और कुफ़ार और इस्लाम आमने सामने थे। इसके अंदर जो अरब का असूल है, जो दस्तूर था, तो अरब की तरफ से 3 बंदे जो है, जो 3 उनके जंगजू थे, वो आए और वो आके मैदान में खड़े हो गए। अब इधर से जो अंसार थे उन्होंने आका दो जहान के सरदार से दरख्वास्त की कि आप चूँकि हमारे मेहमान हैं तो अब हमारा ये हक़ बनता है कि पहले हम शहीद हों इसमें जंग में जाके। तो 3 अंसार जो थे वो मैदान जंग में आए। तो जो कुफ़ार थे वो इतने मगरूर थे कि उन्होंने पूछा कि भाई कौन हो तुम, क्योंकि हसब नसब जो था ये अरब का एक बड़ा घुमंड का तरीका था कि वो हसब और नसब के ऊपर बड़ा गरूर करते थे। तो जब वो जो अंसार थे उन्होंने अपना तारफ़ करवाया, तो वो जो कुफ़ार थे ना, वो 3 जो उनके बिल्कुल सरगना थे, तो उन्होंने कहा कि हमने तुमसे नहीं लड़ना। क्यों? क्योंकि अगर हमने तुमको मार भी दिया तो हमें शर्मिंदगी होगी, और अगर हम तुम्हारे हाथों मर गए तो फिर भी हमें शर्मिंदगी होगी। तो कोई हमारे पाए का जो है वो हमारे साथ सामने आए। अभी मैं वो तीनों के नाम भी आपको बताऊंगा कि वो 3 कौन थे जो इतने मगरूर थे। अब जब वो महाजरीन जो अंसार थे वो वापस आ गए तो फिर प्यारे आका ने असल ख़ानदानी चुने, और सबसे पहले हज़रत हमज़ा, अमीर हमज़ा को खड़ा किया, फिर मौला अली अलैहिस्सलाम को खड़ा किया, और फिर तीसरे हज़रत अबू उबैदा थे। तो ये तीनों हाशमी थे। तो उस वक्त मौला अली की उम्र जो थी वो 20 साल थी। तो जब अब ये हस्तियाँ गई मैदान जंग में, तो अब उन्होंने जो तारफ़ आपस में किया, तो जब कुफ़ार ने पूछा तो अमीर हमज़ा ने अपना तारफ़ करवाया,
امیر حمزہ علیہ السلام میں تو کہوں گا، اور حضرت علی علیہ السلام نے اپنا تعارف کروایا اور حضرت ابو عبیدہ نے اپنا تعارف کروایا. تو اب وہ ایگری ہو گئے، انہوں نے کہا کہ جی اب ہم جنگ کرتے ہیں. اب میں آپ کو بتاؤں تھوڑا کہ وہ کفار کون تھے. وہ کفار بھی تھے، اس میں ان کا ایک کا نام تھا عتبہ، ایک کا نام تھا شیبہ اور ایک کا نام تھا ولید. یہ 3 تھے جو کفار کی طرف سے آئے اور 3 تھے جو مسلمانوں کی طرف سے جنگ میں آئے. اب یہ جو شیبہ، عتبہ اور ولید ہے، یہ بھی جو ہے یہ بنو امیہ سے تھے، اور ان کا یہ جو خاص طور پر حضرت جو بی بی ہند ہے اس کے ایک والد تھے، ایک بھائی تھے اور ایک ان کے چچا تھے. تو یہ پہلی جنگ کے اندر آپس میں آمنے سامنے ہوئے. تو جو سب سے بڑا تھا ادھر سے وہ تھا شیبہ، اور وہ حضرت حمزہ کے مقابلے میں آئے تو حضرت حمزہ نے اس کو قتل کر دیا. تو اس کے بعد جو تھا شیبہ وہ حضرت ابو عبیدہ کے ساتھ مقابلے میں آیا، تو حضرت ابو عبیدہ جو تھے وہ تھوڑا زخمی ہو گئے. تو ولید جو تھا وہ حضرت علی کے مقابلے میں آیا، تو ولید کو بھی مولا علی علیہ السلام نے قتل کر دیا. تو پھر واپس پرتے تو شیبہ کو بھی قتل کر دیا. تو یہ 3 قتل ہو گئے جو پہلے مقابلے میں آئے. تو یہ دستور ایسا تھا کہ یہ 1 to 1 مقابلہ ہو رہا تھا. تو جب جو بھی ادھر سے 3 آتے تو وہ مارے جاتے. تو جب ان کے کوئی 35 کافر جو تھے وہ اسی طرح سے مارے گئے، تو اب انہوں نے شور ڈالا کہ اگر ہم 1 to 1 یہ جنگ کرتے رہے تو پھر ہم میں سے کوئی بھی نہیں بچے گا. تو پھر انہوں نے اعلان کر دیا، اور پھر وہ جس طرح سے پوری فوج جو آتی ہے وہ میدان میں آ گئی. تو پھر جنگ شروع ہو گئی اور اس میں باقی صحابہ بھی پھر آ گئے. اور یہ جنگ جب شروع ہوئی تو اس کے اندر 70 کافر جو تھے وہ مارے گئے. اب جب 70 کافر مارے گئے، چونکہ عرب کا رواج تھا اور ان کو بڑی ہزیمت ہوئی، ان کے مین سردار جو تھے اس جنگ بدر کے اندر اللہ تعالیٰ کی مدد سے، اور پھر جن ہاتھوں سے وہ مرے وہ مولا علی کے ہاتھ بھی تھے، وہ مولا امیر حمزہ کے ہاتھ بھی تھے، وہ باقی تمام مسلمان بھی اس کے اندر جو اس وقت موجود تھے ان سے بھی جو ہے وہ ان کو قتل کیا گیا کفار کو. اب جب وہ واپس گئے نا، تو وہ خاندان کے لوگ پوچھتے تھے کہ بھائی ہمارا یہ جو بندہ ہے اس کو کس نے مارا. تو مولا علی کا نام، چونکہ 35 کم و بیش 35 کافر جو تھے وہ مولا علی کے ہاتھوں کا جہنم واصل ہوئے، اور پھر کوئی 15 سے 20 جو تھے وہ حضرت امیر حمزہ کے ہاتھوں سے جہنم واصل ہوئے، اور باقی صحابہ سے جو ہے وہ قتل ہوئے. تو جب مکہ کے اندر یہ نام آتا تو پھر اس وقت بھی گھر گھر میں، چونکہ مولا علی کی عمر 20 سال تھی تو علی علی ہو گیا مکہ کے اندر. اور یہ ایک دشمنی اس کفار کے اندر جو ہے وہ میرے مولا علی کے خلاف رچ گئی، اور اسی کا نتیجہ تھا کہ پھر انہوں نے تیاری کی، اور پھر وہ آگے جا کے جنگ احد کا واقعہ وہ پھر ہم اگلے ولاگ میں بات کریں گے. تو یہ وہ جنگ بدر ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی مدد ہوئی اور آقا دو جہان کو وحی کے ذریعے بتا دیا گیا تھا. لیکن وہ شیر، وہ دلیر، وہ جو 313 تھے ان میں سے پھر خاص طور پر مولا علی علیہ السلام اور مولا امیر حمزہ علیہ السلام اور حضرت ابو عبیدہ، تو ان ماشاءاللہ جو اس طرح سے جنگ کے اندر ہزیمت پہنچائی گئی ان کفار کو، تو ان کے دانت کھٹے ہو گئے. تو یہ اسلام کا پہلا جو ایک کفار کے اوپر روب پڑ گیا وہ یہ اس جنگ کا جو ہے وہ نتیجہ تھا. تو آج 17 رمضان المبارک ہے، اور اس میں سب سے بڑا جو ہمیں یاد کرنے کا موقع ہے، جس کو بار بار یاد کرنا ہے اور ہمیں اپنے بچوں کو بتانا ہے، وہ جنگ بدر ہے. اور اس جنگ بدر میں مسلمانوں نے تھوڑے ہو کر، قوت ایمانی زیادہ تھی، اور زیادہ جو کفار تھے غرور تھا ان کے اندر، اس گھمنڈ کو خاک میں ملا دیا. تو اس طرح سے اسلام کی جو پہلی آبیاری تھی وہ جنگ بدر سے ہوئی. تو پھر اس کے بعد اسلام جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو گیا.
پھر آہستہ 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 پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ اسلام پھیل گیا. پھر اور بھی جنگیں ہوئیں، ان جنگوں کو بھی ہم انشاءاللہ 1 بائی 1 جو ہے وہ اسی طرح سے اپنے ولاگ میں بیان کریں گے. تو آپ یہ چینل جو ہے ماں پتر چینل جو ہے اس کو سبسکرائب بھی کریں، اس کو لائک بھی کریں، اور اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں. اور خوش رہیں، آباد رہیں. رمضان کی بابرکت گھڑیوں میں اللہ تعالیٰ آپ کو بہت زیادہ خوشیاں عطا فرمائے. آمین ثم آمین. جزاک اللہ. ماشاء اللہ. اینڈ پہ اللہ تعالیٰ پاکستان کے اوپر بھی اپنا خاص کرم نازل فرمائے. آپ سب لوگ اپنی اپنی دعاؤں میں پاکستان کے حوالے سے خاص طور پر دعا کیجئے. بہت شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.